آپ فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھا، اسی رات خواب دیکھا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ حضور غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ یہاں چکر لگا رہے ہیں. تو میں قریب گیا اور پوچھنے لگا کہ غوث اعظم آپ یہاں؟ تو فرمانے لگے یہ جو تو محفلیں سجاتا ہے نا، تو جب محفل سجتی ہے تو میں بھی یہیں ہوتا ہوں. الحمدللہ یہ مقبول محفلیں ہیں، یہ آستانہ، یہ گھر سارا، اس کی پوری چار دیواری اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہے، یہ میرے مرشد گرامی نے اس کا وارث